अस्सलाम वालेकुम क्लास 10th। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अपना लेक्चर शुरू करते हैं। आज हमारा लेक्चर उर्दू ग्रामर का है। उर्दू ग्रामर में आज हम पढ़ेंगे फ़ेल। फ़ेल वो कलमा है जिससे किसी काम का करना या होना किसी ज़माने में मालूम हो, जैसे नईम आया, ताहिर ने किताब पढ़ी। ठीक है, हमें इससे मालूम होता है कि ये काम जो है वो किसी एक ज़माने में हो रहा है। अब अगर हम इसकी डिटेल में जाएं तो फ़ेल का ताल्लुक ज़माने के साथ होता है और ज़माने 3 होते हैं। यानी अगर हम फ़ेल यानी काम को देखेंगे ज़माने के साथ इसका ताल्लुक है तो ज़माने हमारे 3 हैं। कौन कौन से देखें? नंबर 1 है ज़माना माजी। माजी वो ज़माना जो गुज़र चुका है। दूसरा है ज़माना हाल। हाल वो ज़माना जो मौजूद है उसे हाल कहते हैं, यानी जिसमें हम रह रहे हैं। तीसरा है ज़माना मुस्तकबिल, यानी आइंदा ज़माना। आइंदा आने वाले ज़माने को ज़माना मुस्तकबिल कहते हैं। ठीक है, अब हम इसमें 3 ज़माने का जिक्र देखा, ज़माना माजी, ज़माना हाल और ज़माना मुस्तकबिल। इन तीनों के हवाले से जो काम होगा उसको हम अलग अलग पहचानेंगे। ठीक है, आगे चलिए। इसमें देखें फ़ेल की किस्में। फ़ेल की 12 किस्में हैं। फ़ेल माजी पहली किस्म है, दूसरी फ़ेल हाल है, तीसरी फ़ेल मुस्तकबिल है, चौथी फ़ेल मज़ारे है, पाँचवीं फ़ेल अमर है, छठी फ़ेल नहीं है, सातवीं फ़ेल लाजिम है, आठवीं फ़ेल मतअद्दी है, नौवीं फ़ेल मारूफ है, 10वीं फ़ेल मजहूल है, 11वीं फ़ेल ताम और 12वीं फ़ेल नाकिस है। ये कुल 12 किस्में हैं फ़ेल की। ठीक है, लेकिन आज हम फ़ेल माजी की जो है वो मज़ीद तफसील देखेंगे। फ़ेल माजी फ़ेल की पहली किस्म है। आइए देखते हैं कि इसकी आगे से कितनी किस्में हैं और इनकी जो है वो मज़ीद तफसील क्या है। फ़ेल माजी। फ़ेल माजी वो फ़ेल है जिससे किसी काम का करना या होना गुज़रे हुए ज़माने में मालूम हो, जैसे नदीम गया, फरीदा ख़त लिखती थी। यानी कि जो काम हमें इससे मालूम हो रहा है वो माजी में हुआ है। ठीक है, गुज़रे हुए ज़माने में वो काम हुआ, उसको हम फ़ेल माजी कहते हैं। फ़ेल माजी की किस्में देखते हैं तो 6 किस्में हैं फ़ेल माजी की। नंबर 1 माजी मुतलक, नंबर 2 माजी करीब, नंबर 3 माजी बईद, नंबर 4 माजी शकिया, नंबर 5 माजी तमन्नाई और नंबर 6 है माजी इस्तमरारी। ठीक है, ये कुल 6 किस्में हैं फ़ेल माजी की और इनकी तफसीर जो है वो हमने आज के लेक्चर में पूरी पढ़नी है और इसको याद रखना है। याद इस तरीके से रखना है कि आपको ग्रामर में पूरी तारीफ नहीं आती। आपको पेपर पैटर्न चूँकि पहले से पता चल गया है, फर्स्ट टाइम आप दे चुके हैं। फ़ेल माजी की अगर आपको इसमें से कोई MCQ आएगा तो आपने उसको पहचानना होगा कि माजी की किस किस्म से ये ताल्लुक़ रखता है, आपने उसको मार्क करना होगा। ऐसा नहीं कि आपने पूरी तारीफ याद करनी है और इस तरह का कोई सवाल जो है आपके पेपर में आएगा। तो आइए देखते हैं। पहली किस्म है माजी मुतलक। इसका मतलब है आज़ाद माजी। वो फ़ेल है जिसमें किसी काम का करना या होना गुज़रे हुए ज़माने में मालूम हो, सिर्फ गुज़रे हुए ज़माने में। ठीक है, इसमें ये कैद नहीं है वो ज़माना जो है वो अभी गुज़रा है या बहुत पहले से गुज़रा है, सिर्फ ये कि वो ज़माना गुज़रा हुआ है। ठीक है, तारीफ देखिए आपने। वो फ़ेल है जिसमें किसी काम का करना या होना सिर्फ गुज़रे हुए ज़माने में मालूम हो, लेकिन ये मालूम ना हो कि गुज़रा हुआ ज़माना नज़दीक का है या दूर का। ठीक है, इसकी मिसाल भी देखिए, आपको मज़ीद इसके बारे में पता चलेगा। मसलन वो आया, तुम गए। अब वो आया से हमने ये तो पहचान लिया कि ये काम जो है वो माजी में हुआ है, लेकिन वो कब आया ये नहीं पता कि अभी करीब में आया है या बहुत पहले आया है। दूसरी मिसाल दी है इन्होंने, तुम गए। अब तुम गए में भी ये कंफर्म है, हमें ये पक्का है कि तुम गए का मतलब ये काम माजी में हुआ, लेकिन ये नहीं पता कि ये काम अभी करीब में ही हुआ है या बहुत पहले से हुआ है। ठीक है, इसके बनाने का तरीका जो है वो उन्होंने दिया हुआ है, इसको पढ़ लेते हैं। लेकिन असल चीज़ जो आपने याद रखनी है वो इसकी पहचान है। बाज़ मसदरों के आखिर से ना हटाकर अलिफ लगा देने से माजी मतलब बन जाती है, जैसे लिखना से लिखा, पढ़ना से पढ़ा, दौड़ना से दौड़ा। अब इसमें जो लिखा है, पढ़ा है और दौड़ा ये माजी मुतलक है। ठीक है, ये देखिए, खाना से खाया, रोना से रोया, आना से आया, ना हटाकर या लगा दिया तो भी माजी मुतलक बन जाती है। दूसरी मिसाल देखिए, इसकी दूसरी किस्म है माजी करीब।
ماضی قریب وہ فعل ہے جس سے کسی کام کا کرنا یا ہونا نزدیک کے گزرے ہوئے زمانے میں معلوم ہو، جیسے کہ ندیم آیا ہے، فرا گئی ہے۔ اب اس کو ہم نے ماضی کیسے پہچانا بچوں کہ یہ ماضی ہے؟ یہ جو لفظ ہے نا آیا اور گئی، اس سے ہم نے پہچانا کہ یہ ماضی ہے۔ اور ماضی کی قسم کون سی ہے؟ وہ اس کے آخر میں لگنے والے ہے سے پہچانا، ٹھیک ہے؟ یہ دیکھیں، ندیم آیا سے مراد کہ ندیم آیا ماضی میں، لیکن آگے ہے لگ گیا تو مطلب کہ ندیم آیا ہے ماضی قریب میں، ابھی آیا ہے، یعنی کہ زمانہ تو گزر گیا لیکن کیا ہے؟ قریب کا زمانہ۔ اسے کنفرم ہو گیا، پکا ہو گیا کہ ندیم جو آیا ہے وہ ماضی قریب میں آیا ہے۔ فرا گئی ہے، گئی سے ہم نے پہچانا کہ یہ ہے ماضی، لیکن جو ہے وہ ہم نے پہچان لیا کہ یہ ماضی قریب ہے، یعنی کہ ہے کی علامت سے ہم نے اس کو پہچان لیا کہ یہ ماضی قریب کی بات ہو رہی ہے۔ اب اس کے بنانے کا طریقہ کیا ہے؟ اس کے آخر میں ہے لگا دینے سے ماضی قریب بن جاتی ہے۔ نیکسٹ دیکھیے، تیسری قسم ہے ہماری ماضی بعید۔ ماضی بعید وہ فعل ہے جس سے کسی کام کا کرنا یا ہونا دیر کے گزرے ہوئے زمانے معلوم ہو، یعنی کہ جو زمانہ پرانا ہو گیا ہے، دیر سے گزرا ہوا ہے، اس میں معلوم ہو تو وہ ہے ماضی بعید۔ مقیم نے خط لکھا تھا، اب جو مقیم نے خط لکھا تھا، لکھا سے ہم نے پہچان لیا کہ یہ ماضی بعید ہے، دور کا گزرا ہوا زمانہ ہے، لیکن ساتھ میں لگ گیا تھا، تو تھا سے ہم نے پکا ہو گیا کہ یہ گزرا ہوا زمانہ تو ہے لیکن ساتھ میں بہت دور کا، تھا لگا دینے سے، ٹھیک ہے؟ اس کی مثالیں جو ہیں وہ یہ ہیں، اس میں ماضی مطلق کے آخر میں تھا لگا دینے سے ماضی بعید بن جاتی ہے، کہ اگر یہ لکھا ہوتا مقیم نے لکھا تو کون سا ماضی تھا؟ ماضی مطلق، لکھا تک ہوتا تو کیا ہوتا؟ ماضی مطلق ہوتا۔ اگر اس کے آخر میں ہے لگا دیتے تو ماضی قریب بن جاتا، لیکن اس کے آخر میں تھا لگا دینے سے کون سا ماضی بن جائے گا؟ ماضی بعید۔ ٹھیک ہو گیا بچوں؟ اگلی قسم دیکھیے، وہ ہے ماضی شکیہ۔ شکیہ سے ظاہر ہو رہا ہے کہ یہ شک پایا جا رہا ہے۔ وہ فعل ہے جس سے کسی کام کے کرنے یا ہونے کا گزرے ہوئے زمانے میں شک معلوم ہو، یعنی کہ وہ کام تو گزرے ہوئے زمانے کی بات بتا رہا ہو لیکن یہ ہمیں پکا پتہ نہ ہو کہ وہ کام ہوا بھی ہے یا نہیں۔ جیسے اس نے خط لکھا ہوگا، ٹھیک ہے؟ اگر اس کو کسی کام کرنے کے لیے کہا گیا، جیسے علی کو کہا گیا علی خط لکھو، یا علی نے خط لکھا، اب یہاں پر بتایا ہے اس نے خط لکھا ہوگا، اب ہمیں پکا پتہ ہی نہیں ہے کہ علی نے خط لکھا بھی ہے کہ نہیں، تو ہوگا سے مراد ہے کہ اس ماضی کے کام میں شک پایا جا رہا ہے، پتہ نہیں یہ کام لکھا اس نے ہے کہ نہیں۔ دیکھیے، ماضی مطلق کے آخر میں ہوگا لگا دینے سے ماضی شکیہ بن جاتی ہے۔ دیکھیں، اگر یہ جملہ ہوتا اس نے خط لکھا، لکھا تک ہم پہچان لیتے کہ یہ ماضی ہے، فعل ماضی میں یہ فعل ماضی مطلق کی قسم ہے کہ اس نے خط لکھا، لیکن اس کے آخر میں لگا ہوا ہے ہوگا، ہوگا لگا دینے سے یہ ماضی شکیہ بن جاتا ہے کہ پتہ نہیں یہ کام ہوا بھی ہوگا کہ نہیں۔ ٹھیک ہے، اگلا دیکھیے، اس کی پانچویں قسم ہے ماضی تمنائی۔ تمنا خواہش، ٹھیک ہے؟ آرزو وہ فعل ہے جس سے گزرے ہوئے زمانے میں کسی کام کی آرزو، تمنا یا شرط معلوم ہو، جیسے کاش وہ محنت کرتا۔ محنت کرتا سے مراد ہے یہ ماضی کی بات ہو رہی ہے، لیکن شروع میں جو کاش کا لفظ استعمال ہو گیا اس سے ماضی تمنائی ایک آرزو ہے، کاش وہ محنت کرتا، اگر وہ آتا، اگر شرط پائی گئی۔ ٹھیک ہے، اس کی طریقہ کیا ہے بنانے کا؟ اس کا طریقہ ہے مصدر کے آخر میں نہ ہٹا کر تا لگا دینے سے اور شروع میں کاش یا اگر لگا دینے سے ماضی تمنائی یا شرطیہ، اس کو تمنائی بھی کہتے ہیں اور شرطیہ بھی کہتے ہیں۔ ٹھیک ہے، جیسے یہ دیکھیں مثالیں، کاش وہ پڑھتا، کاش وہ پڑھتی۔ یہ دیکھیں، اگر وہ پڑھتا، اگر لگا دیا، اگر وہ پڑھتی، اگر وہ پڑھتے، اس کے صیغے ہیں جمع غائب، واحد حاضر۔ ٹھیک ہے، اور آخری قسم دیکھیے ماضی کی، ماضی استمراری۔ اس کا مطلب ہے جو کام چل رہا ہو، مسلسل ہو، لگاتار ہو اور جاری ہو۔ ٹھیک ہے، یہ آخری قسم اس کی ماضی استمراری۔ وہ فعل ہے جس سے کسی کام کا کرنا یا ہونا گزرے ہوئے زمانے میں لگاتار اور مسلسل ہو، جیسے وہ لکھتا تھا۔ اس کی دو طرح کی مثالیں ہیں، اس میں دو طرح سے استمراری بنتی ہے۔ کیسے؟ یا تو تا تھا لگا دیں یا پھر رہا تھا لگا دیں۔ ٹھیک ہے، یہ مصدر کے آخر سے نون الف نہ ہٹایا اور یا پھر تا تھا لگایا یا پھر رہا تھا لگایا۔ اگر وہ مونس ہے تو تی تھی اور رہی تھی، اگر وہ جمع ہے تے تھے اور رہے تھے، اس طرح لگایا۔ ٹھیک ہے، تو پھر ماضی استمراری بن جاتا ہے۔ مثال دیکھیے، وہ دوڑتا تھا، وہ دوڑتی تھی، یا وہ دوڑ رہا تھا، وہ دوڑ
رہی تھی، اگر جمع ہوگا تو وہ دوڑتے تھے۔ اس کو دیکھ کر سمجھ کر آپ کو پتہ چل جائے گا کہ یہ کام ہوا تو ماضی میں لیکن مسلسل اور جاری ہے، ٹھیک ہے۔ رہا تھا یہ آپ انگلش میں بھی پڑھتے ہو، کنٹینیوس ٹینس جسے کہتے ہیں کہ کام جو ہے وہ مسلسل ہو رہا ہے، چل رہا ہے، تو اس کو ہم اردو میں ماضی استمراری کہتے ہیں، ٹھیک ہے۔ یہ تھی ہماری فعل ماضی قسمیں، اس کو آپ نے اچھی طرح سے یاد رکھنا ہے، پہچان اس کی آپ کو پوری ہونی چاہیے۔ تعریف جو کہ میں نے آپ کو بتایا کہ آپ کو پیپر میں کبھی نہیں آتی کہ اس کی تعریف لکھیں 2 نمبر کی، 4 نمبر کی، 5 نمبر کی، بس آپ نے یہ پہچاننا ہوگا کہ اگر لکھا ہوا ہے میں گیا تھا تو وہ ماضی بعید ہے یا ماضی قریب ہے، اگر لکھا ہے وہ دوڑتے تھے یا وہ کھاتے تھے، دوڑ رہے تھے، تو یہ کون سی قسم ہے، ٹھیک ہے۔ اس کو اچھی طرح سے یاد کیجئے گا، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔